बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। दुनिया भर में फैलने वाली ये ख़तरनाक वबा, जिस वक़्त आप ये वीडियो देख रहे हैं, अब तक ये 7,467 लोगों को मौत के घाट उतार चुकी है। ये खतरनाक वबा जब से इस्लामी दुनिया में फैली है, कई किस्म के लोग इस वबा या बीमारी का इलाज कुरान और सुन्नत से निकाल कर बयान कर रहे हैं। इसी सिलसिले में एक इलाज खासा वायरल हुआ और मुसलमानों की सफ़ों में तेजी से फैल गया। इस्लामिक सॉल्यूशन की इस वीडियो में उस इलाज के बारे में आपको बताएंगे और उसके साथ साथ अहादीस की कुतब से मुस्तनद हवालों के साथ आपको बताया जाएगा कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मोए मुबारक यानी बाल मुबारक के मोजज़ात क्या हैं और आज भी कैसे हो रहे हैं। कैमरे की आंख उन मोजज़ात को कैसे कैप्चर कर रही है और इस हवाले से जो गलत फहमियाँ आलम इस्लाम में पाई जाती हैं, ये तमाम चीज़ें आज की इस वीडियो में आप जान लेंगे। लेकिन इसके लिए ज़रूरी ये है कि इस वीडियो को आराम से तसल्ली से पहले आखिर तक देख लीजिए। आगे चलकर आपको ऐसे क्लिप्स भी दिखाने वाले हैं जो कि यकीनन आपके लिए नए होंगे। बाज़ क्लिप्स देखकर आप अस्तगफिरुल्लाह करेंगे और बाज़ क्लिप्स ऐसे होंगे जिनको देखकर आप सुबहान अल्लाह कह उठेंगे। इससे पहले आगे बढ़ें, इस्लामिक सॉल्यूशन को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को प्रेस कर लें ताकि हमारी तमाम वीडियोस आपको वक्त पर मिल जाया करें। दोस्तों, सबसे पहले इस क्लिप को देखिए। इसको देखने के बाद हम आपको एक और क्लिप भी दिखाएंगे जिसमें आपको रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मोए मुबारक की ज़ियारत करवाई जाएगी और उसके मोजज़े के बारे में आपको बताया जाएगा। किसी मोमिन नु आलम ख्वाब किसी बुलंद पाया बुजुर्ग नु आलम ख्वाब बकीयतुल्लाह आज़म अलैहिस्सलाम दी ज़ियारत हुई है और बादशाह ने फरमाया है कि मोमिन खबर आम करो कि सूरह बकरा नु खोलन दरूद पढ़दे होया और जिस जात एक वाल नजर आवे वो वाल नु उठा के पानी च हल करो, वाल नु उठा के वापस कुरान च रख दो, पानी पी लो। जिथे पानी उसी उत्थे कोरोना वायरस हमला अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। 13 रजबुल मुरज्जब मैं अपने घर जो बैठा, मैंने इतला मिली। इतला के बाद मैं कुरान हकीम नु खोलिया और सूरह बकरा दे आखिर जाके अल्हम्दुलिल्लाह वाल नजर आया और उसे नु याद रखे असी बेवारिस नहीं, कोई वारिस मौजूद है यार। ये क्लिप जो आपने अभी देखा है ये किसी जाकिर साहब का है जो ये दावा कर रहे हैं कि आप कुरान मजीद खोलें, सूरा बकरा में आपको एक बाल मिलेगा। वो बाल रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का होगा। उस बाल को एक प्याले में डालिए, पानी डालिए और उस पानी का इस्तेमाल करें तो आपको इस खतरनाक वबा जिसको कोरोना कहा जाता है उससे शिफा हासिल होगी। दोस्तों, इस वीडियो में दो दावे किए गए कि कुरान मजीद खोलिए, उसमें जो बाल मिलेगा वो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का होगा। और दूसरा दावा यह किया गया कि चूंकि वो बाल रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का है तो यकीनन उसको अगर पानी के प्याले में डालेंगे तो उससे आपको इस खतरनाक बीमारी से शिफा हासिल होगी। दोस्तों, यहां मैं जो आपको बात बताने जा रहा हूं यकीनन वो सुनकर आपकी हैरानगी की इंतहा नहीं रहेगी। दोस्तों, जो दूसरा दावा इस वीडियो में किया गया है वो यकीनन सच्चा है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मोए मुबारक को प्याले में रखा जाए, उसमें पानी को डालकर उस पानी को बाद में इस्तेमाल किया जाए तो आपको अमराज से शिफा मिलती है। यहां तक ये दावा बिल्कुल दुरुस्त है। लेकिन इस वीडियो के पहले हिस्से में जो दावा किया गया है कि वो बाल मुबारक जो आपके कुरान मजीद में सूरह बकरा से निकलेगा वो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का होगा, ये सरासर गलत, धोखेबाजी और बेबुनियाद बात है जो कि मुसलमानों की सफ़ों में फैलाई जा रही है। कुरान मजीद आप खोलिए, उसमें से अगर कोई बाल निकल भी आए तो दोस्तों वो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नहीं बल्कि वो बाल आप ही का होगा। बाज़ औक़ात कुरान मजीद की तलावत करते हुए वो बाल कुरान मजीद में रह गया होगा और कुरान मजीद वैसे बंद हो गया होगा। हमने इस वीडियो में मौजूद दूसरे दावे को क्यों सच्चा कहा, इसको क्यों ठीक कहा कि बाल मुबारक रसूलुल्लाह के असल बाल मुबारक हकीकी मोए मुबारक से हमें शिफा मिल सकती है, उस बारे में आपको एक हदीस बुखारी शरीफ की सही बुखारी में है कि उम्मुल मोमिनीन हजरत उम्मे सलमा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा के पास रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मोए मुबारक महफूज थे। किसी को नजर बद लगती या कोई बीमार होता तो पानी भेजते,
موئے مبارک اس میں ڈال دیے جاتے، لوگ وہ پانی استعمال کرتے تو ان کی برکت سے شفا مل جاتی۔ دوستو، حضرت خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی ٹوپی مبارک میں بھی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے موئے مبارک موجود تھے۔ حضرت خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے عمرہ کے موقع پر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے حاصل ہونے والے موئے مبارک اپنی ٹوپی میں سی کر رکھ دیے تھے۔ ان کی برکت سے جنگ میں کامیابی ان کے قدم چومتی تھی۔ علامہ عینی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں، کئی حضرات نے ذکر کیا ہے کہ حضرت خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی ٹوپی میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے موئے مبارک میں سے کچھ موئے مبارک تھے۔ اسی وجہ سے حضرت خالد رضی اللہ تعالیٰ عنہ جس جانب پیش قدمی فرماتے انہیں کامیابی حاصل ہوتی تھی۔ یہاں سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ ابھی جو کلپ آپ کو ہم دکھانے جا رہے ہیں اس میں موجود رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے موئے مبارک یعنی بال مبارک اصلی ہیں یا نہیں، اور ان کے بارے میں جو معجزات بیان دبئی کے میوزیم میں کیے جا رہے ہیں ان کی حقیقت کیا ہے۔ سب سے پہلے آپ کو یہ بتاتے چلیں کہ حضرت انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے منع آمد کے بعد جمرہ کے پاس تشریف لا کر اس کی رمی کی، پھر منع میں اپنے اقامت گاہ تشریف لائے اور قربانی کی، پھر حلاق سے فرمایا لو اور اپنے سر مبارک کی دائیں جانب اشارہ فرمایا، پھر اسی طرح بائیں جانب، پھر وہ موئے مبارک حضرت ابو طلحہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے واسطے سے لوگوں کو دینے لگے۔ یہ روایت صحیح مسلم میں موجود ہے۔ اسی طرح صحیح بخاری میں بھی ہے کہ حضرت انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے جب اپنے سر مبارک کا حلق کروایا تو حضرت ابو طلحہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ آپ کے موئے مبارک لینے والوں میں اول تھے۔ تو دوستو، یہ بات احادیث کی کتب سے ثابت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنے موئے مبارک صحابہ میں تقسیم کیے تھے، اور صحابہ میں تقسیم کی وجہ سے صحابی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے موئے مبارک کو بے حد احتیاط اور بے حد عقیدت اور احترام کے ساتھ نسل در نسل سنبھالتے چلے آئے۔ تو یہ بات آج حقیقت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے بال مبارک دنیا میں موجود ہیں، اور دنیا میں دو بڑی ایسی جگہیں ہیں جس کے بارے میں علماء اکرام نے کہا ہے کہ وہاں پر موجود رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے موئے مبارک اصل ہیں۔ اس میں ایک تو دبئی کا میوزیم ہے اور دوسرا ترکی کے شہر استنبول میں توپ کاپی میوزیم ہے، جہاں پر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے بال مبارک رکھے گئے ہیں۔ ابھی آپ کے سامنے سکرین پر ایک ویڈیو پلے کریں گے جس میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے موئے مبارک آپ کو دکھائے جائیں گے، اور ان کے حوالے سے دبئی میوزیم کی انتظامیہ کے وہ دعوے بتائے جائیں گے جو کیے جا رہے ہیں۔ رسول اللہ کے بال مبارک کو ڈائی کیا گیا ہے، اور ڈائی شدہ بال ابھی بھی مسلسل بڑھ رہے ہیں، اور سفید بال سفید رنگ میں بڑھ رہے ہیں، اور کالے بال کالے رنگ میں بڑھ رہے ہیں۔ اگر ان کو باہر سورج کے سامنے لے جایا جائے تو بادل فوراً سے آ کر ان پر چھاؤں کر دیتے ہیں، اور اللہ کا ذکر کیا جائے تو بال مبارک ہلنے لگتے ہیں۔ خواتین و حضرات، یہ وہ چند دعوے جو دبئی میوزیم کی انتظامیہ کی جانب سے کیے گئے، یہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے موئے مبارک کی کرامت ہی ہو سکتی ہے، وگرنہ آج کی جدید سائنس اس کرامت کو قبول نہیں کر پا رہی۔ سائنس کہتی ہے کہ اگر بال کو جسم سے الگ کیا جائے تو بال نہیں بڑھ سکتا، لیکن کرامت ہوتی ہی وہ چیز ہے جس پر انسان کی عقل دنگ رہ جائے۔ ہمارے نبی مہرباں حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی کرامت تو یہ بھی ہے کہ ایک انگلی کے اشارے سے آپ نے اللہ کے حکم سے چاند توڑ دیا تھا، اور بعد میں اس چاند کو جوڑ بھی دیا تھا۔ تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے موئے مبارک کے حوالے سے آج کی اس ویڈیو میں جو معلومات آپ نے حاصل کی ہیں، یہ انٹرنیٹ پر آپ کو کہیں اور میسر نہیں ہیں۔ جس طرح سے قرآن مجید میں نکلنے والے بال کی افواہ اور اس کے بارے میں غلط دعوے، اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے موئے مبارک کے حقیقی معجزے اور احادیث کی کتب میں آنے والی روایات کو آپس میں ریلیٹ کر کے یہ پیکج آپ کے سامنے پیش کیا گیا ہے، یہ کاوش آج سے پہلے انٹرنیٹ پر کسی اور نے نہیں کی۔ اس لیے آپ سے گزارش ہے کہ اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کیجئے تاکہ زیادہ سے زیادہ مسلمان ان اہم معلومات سے مستفید ہو سکیں، اور یہ ویڈیو ہم تمام مسلمانوں کے لیے صدقہ جاریہ بن جائے۔ اسلامک سلیوشن کی آئندہ آنے والی ویڈیوز میں ہم آپ کو دیگر نوادرات کی زیارت بھی کروائیں گے، اور استنبول کے توپ کاپی میوزیم اور دبئی کے میوزیم میں موجود رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے دیگر برکات کی زیارت بھی آپ ضرور کریں گے۔
اور یہ تمام چیزیں آپ کے سامنے اسلامک سلیوشن کے توسط ہی سے لائی جائیں گی۔ اسلامک سلیوشن کو سبسکرائب کر لیجئے اور بیل آئیکن کو پریس کر لیجئے تاکہ ایسی ہی ہم ویڈیوز آپ تک روزانہ لاتے رہیں اور آپ ان سے استفادہ بر وقت حاصل کرتے رہیں۔ اجازت چاہیں گے، اللہ حافظ۔